حضرت امام علی علیہ السلام سے منقول ہے کہ ایک روز انہوں نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کتے کی خلقت سے متعلق سوال کیا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب جناب آدم علیہ السلام زمین پر آئے تو تنہا رہتے تھے اور خوف کے مارے کانپتے رہتے تھے، شیطان روئے زمین کے درندوں کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ زمین کے فلاں مقام پر آسمان سے تمہارے لیے ایک شکار گرا ہے، تم نے آج تک ایسا بڑا اور مزیدار شکار نہیں کھایا ہوگا، آؤ میں تمہیں اس کے پاس لے جاتا ہوں تاکہ شکار کر سکو۔ شیطان درندوں کو اپنے ہمراہ لے کر چلا اور انہیں جناب آدم علیہ السلام کے قریب پہنچا دیا۔ شیطان نے درندوں کو ہنکارنا شروع کر دیا کہ وہ جناب آدم علیہ السلام کو مار ڈالیں۔ جس وقت وہ درندوں کو حضرت آدم علیہ السلام کے قتل پر اکسا رہا تھا، اس کے منہ سے تھوک زمین پر گرا، جس سے خداوند عالم نے فوراً نر اور مادہ دو کتے پیدا کر دیے۔ وہ دوڑے ہوئے آئے اور حضرت آدم علیہ السلام کے اطراف میں پہرا دینے لگے اور درندوں کی جانب سے حضرت آدم علیہ السلام کو نقصان پہنچانے میں رکاوٹ بن گئے۔ اسی دن سے کتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کی حفاظت کی ذمہ داری قبول کی ہے۔